बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं तारक चौधरी और आप देख रहे हैं मुझे तारक अज़ीज़ यूट्यूब चैनल से। आज मैं आपको अपने बिज़नेस के बारे में पूरी स्टोरी बताऊंगा कि ज़ीरो रुपये से करोड़ों रुपए तक का कारोबार मैंने कैसे बनाया। कई दोस्त मुझे मैसेज करते हैं जो मुझे जानते हैं कि हमें बताएं आपके कारोबार कौन कौन से हैं, पैसा कहाँ से आया आपके पास और किस तरीके से आपने पैसा बनाया, क्या सोर्स थे, किस तरह से कारोबार को स्टैंड किया और कौन कौन से आप इस वक्त कारोबार कर रहे हैं। मुझे कोई भी सहारा नहीं था अपनी फैमिली की तरफ से। ना तो हमारे पास बहुत ज़्यादा ज़र ज़मीन थी, मेरे बाप की शायद 1 एकड़ या 1.5 एकड़ ज़मीन थी और किसी की ख़ानदान में कोई सरकारी या कोई बड़ी नौकरी नहीं थी, कोई सियासी पोजीशन नहीं थी, कुछ नहीं था, बिल्कुल बेसहारा थे हम। जो कुछ भी बनाया अल्हम्दुलिल्लाह खुद मेहनत करके ज़ीरो रुपए से करोड़ों रुपए तक का ये सफ़र अल्लाह पाक ने करवाया हमसे और ये बहुत ही थोड़े अरसे में हमने किया। अपनी ही इस थोड़ी सी ज़िंदगी में हमने बहुत बड़ा चेंज देखा। तो ये सारी स्टोरी जानने के लिए सबसे पहले मैं आपको लेके जाऊंगा अपने कैटल फार्म में, क्योंकि सबसे पहले मैंने अपने कैटल फार्म की बुनियाद रखी थी। ये रखी थी मैंने 30 अप्रैल 2020 में। मैं आपको लेके चलता हूँ अभी और अंदर से भी विज़िट कराऊंगा, सारा स्ट्रक्चर दिखाऊंगा, वहाँ जानवरों की कितनी कैपेसिटी है, क्या क्या तरीक़ाकार है, ये सारी डिटेल से मैं बात करूँगा। तो इसके लिए मैं अपने घर से निकलूँगा और आपको बहुत ही खूबसूरत रास्ते से घुमाता हुआ लेके जाऊँगा। और ऐसे खूबसूरत रास्ते हैं सर्दी के मौसम में कि मज़ा आ जाए। सब्ज़ गंदम के खेत और येलो फूल हैं सरसों के और ऊपर से ठंडा मौसम। बहुत ही प्यारा मौसम होता है सर्दियों के मौसम में हमारे पास। और इन 3-4 महीनों के लिए इस इलाके को छोड़कर जाने को कहीं दिल नहीं करता। वैसे तो मेरा बचपन से इस इलाके को छोड़ने को बिल्कुल दिल नहीं करता। मैंने शुरू से ये अल्लाह ताला से दुआ मांगी थी कि या अल्लाह मेरा कारोबार यहीं इसी गांव से सेट कर दे, मुझे रिज़्क़ की खातिर किसी दूसरे शहर में न जाना पड़े या मुझे किसी दूसरे मुल्क में न जाना पड़े। पता नहीं मुझे अपने इस इलाके से इतनी मोहब्बत क्यों थी। तो शुरू करते हैं जी आज का व्लॉग और मैं आपको अपने फार्म पे लेके चलता हूँ, आइए। तो आए बिस्मिल्लाह करते हैं। खोलता हूँ मैं अपना दरवाज़ा। इसको मैंने रंग पेंट करवाया था बड़ा ज़बरदस्त, लेकिन बारिशें इतनी ज़्यादा हुई इस दफ़ा गर्मियों में और फिर मुझे मौका भी नहीं मिला, मैं मसरूफ़ था। और इससे आगे फिर इंशाल्लाह दोबारा जब वीडियो बनेगी तो ये आपको नया नज़र आएगा। ये आ गया जी फार्म। अभी बिस्मिल्लाह करूँगा, दरवाज़ा खोलूँगा अपने फार्म का। इसका नाम हमने बड़ी मोहब्बत से रखा था अज़ीज़ कैटल फार्म। ये क्यों रखा था? ये हमारे दादाजी का नाम था अब्दुल अजीज़, उन्हीं के नाम से हमने ये फार्म का नाम रखा था। ये सबसे पहले कैटल फार्म था। कैटल फार्म में मतलब बछड़ों का फार्म था। हम सर्विस प्रोवाइड कर रहे थे, आज भी कर रहे हैं। तो मैं लेके चलता हूँ आपको अपने फार्म की तरफ, आए जी। तो सबसे पहले ये दिखाएं जी, अजीज़ कैटल फार्म एंड प्लाई सेंटर हासिलपुर। और यहाँ मेरा नंबर भी लिखा हुआ है। इस जगह पे मेरा नंबर था, ये सारा ख़राब हो गया। वेलकम। ये है जी हमारा कैटल फार्म। ये है जी हमारा कैटल फार्म। और सबसे पहला बिजनेस, सबसे पहला कारोबार था ये मेरा। यहाँ से ये हमारी ज़रूरी ज़मीन है, यहाँ पर हमने सबसे पहले इस कारोबार की बुनियाद रखी थी। इस कारोबार तक मैं कैसे पहुँचा? मेरे पास कोई रुपया नहीं था, ना मुझे कोई फैमिली का सहारा था।
जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, इसके लिए मैंने 6 मई 2018 को YouTube का चैनल बनाया था, DGF लाइफस्टाइल चैनल। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ये 6 मई 2018 को ही पहली वीडियो अपलोड हुई इसके ऊपर। उस चैनल ने जब ग्रो किया अच्छा, तो वहाँ से फिर जब मेरी पॉपुलैरिटी बनी, फेम मिला, दुनिया में मेरा व्लॉग देखा जाने लगा पाकिस्तान भर में, तो लोगों ने मेरे साथ रब्ता किया। और सबसे पहले मैंने YouTube के ऐड से पैसा बनाया, जो कि इतना ज़्यादा नहीं था। उसके बाद फिर मैंने सेल परचेज़ का काम शुरू कर दिया, ख़ुद जानवरों का। वहाँ से अल्लाह पाक ने मुझे अच्छा रिस्क दिया। फिर उसके बाद मैंने ऐड प्रमोट करना शुरू कर दिया लोगों को, वहाँ से सबसे ज़्यादा पैसा बनाया। इसी दौरान मैंने अपना घर भी नया बनाया बिल्कुल। और उसके बाद इस फार्म की बुनियाद रखी थी मैंने और मेरे छोटे भाई ने। बेसिक हम 3 भाई हैं। सबसे बड़ा मैं हूँ, मेरे से छोटे हैं शाहद साहब, और उससे छोटे हैं शहजाद साहब। सबसे पहले मैंने चैनल बनाया था DGF लाइफस्टाइल। आज 1,60,000 सब्सक्राइबर हैं मेरे। और फिर मेरे कुछ ही दिनों के बाद मेरे छोटे भाई ने बनाया था शाहद ने, उनका भी 1.5 लाख सब्सक्राइबर है। फिर शहजाद ने बनाया था, उनका भी 5-6 हज़ार सब्सक्राइबर है। और इसी तरह से हमें जो आमदन होती थी वो हम यहाँ लगा रहे थे, और तीनों के साथ ही लोग जुड़ते गए। और फिर हमने अपनी सर्विस देना शुरू कर दी कि हम आपके बछड़े पालेंगे। ये तीसरा चौथा काम था इसी YouTube चैनल के रेफरेंस से। तीनों भाइयों ने मिल के जो पैसा इकट्ठा किया था वो इस फार्म की बुनियाद रखी। पहले ये बहुत सादा था। मेरे YouTube चैनल DGF लाइफस्टाइल के ऊपर आपको बहुत सारी इसके स्टार्ट की वीडियो मिलेंगी, बल्कि उस टाइम की वीडियो भी मिलेगी जब यहाँ पे हमने गंदम काश्त की हुई थी 2020 में, 19 के लास्ट में और 20 में। तो खैर फिर हमने इसको बनाना शुरू किया। आज अगर मैं इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करूं, इस फार्म के ऊपर जो पैसा लगाया गया है बिल्डिंग बनाने में, ये सारा सेटअप, गोदाम और सारी चीज़ें, सिर्फ ये 8 कनाल के अंदर है। इसके अंदर तो ये 70 लाख रुपए इसके ऊपर हमने इन्वेस्ट किया, सिर्फ बिल्डिंग और स्ट्रक्चर के ऊपर। और यहाँ पे 300 बछड़े पालने की कैपेसिटी हमने बनाई थी। बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बनाई थी, और अल्हम्दुलिल्लाह रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है। पाकिस्तान भर में लोग मुतमईन हैं। आज भी हमारे पास बहुत सारे ऐसे कस्टमर हैं हमारे जो पहले दिन से हमारे साथ चलते आ रहे हैं। उनके बछड़े हमें हर साल मिलते हैं, उन खुद ब खुद आ जाते हैं, और नए दोस्त भी आ रहे हैं। तो मैं आपको ये साथ साथ चेक भी करवाता हूँ। और उसी YouTube चैनल का मुझे एक सिल्वर प्ले बटन भी मिला हुआ है DGF लाइफस्टाइल के नाम से, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ से ये YouTube से जुड़ा हुआ मेरा ये बिज़नेस था। तो यहाँ से फिर हमने ये काम का आगे बुनियाद रखी। इस वक्त मैं अपने गोदाम की छत के ऊपर हूँ। माशाल्लाह काफ़ी तगड़ा हमारा गोदाम है। और मैंने कहा मैं आपको ऊपर से भी ज़रा सारा फार्म भी चेक करवा दूँ, और अपनी जो ज़मीनें हैं साइडों के ऊपर वो भी मैं आपको चेक करवा दूँ। तो ये यहाँ से सारा मैं अपने कैमरामैन को कहता हूँ कि इस तरफ से आप ये सारा चेक करवाएं। ये तो सारी स्टोरी मैंने आपको बताई अपनी कैटल फार्म की, जो YouTube से लिंक था DGF लाइफस्टाइल के चैनल के साथ। तो ये सारा बछड़े का सेटअप है, और ब्रीडिंग भी हम करवाते हैं गायों की। गायें हमारे पास आती हैं पाकिस्तान भर से, उनको हम इंसेमिनेशन करवाते हैं। जब वो कंफर्म हो जाती हैं, कई दोस्त मंगवा लेते हैं, और कईयों को यहीं बच्चे डिलीवर होते हैं, उसके बाद जाती हैं। तो इस सारे काम के लिए हम पैसा चार्ज करते हैं पर मंथ। वो हर जानवर का उसके वज़न के हिसाब से हम चार्ज करते हैं, जो कि सबसे कम रेट है हमारे। अभी मैं आपको इसमें से एक दूसरा कारोबार हमने फिर यहाँ से पैसा बना के एक दूसरा कारोबार चलाया था, उसके बारे में भी बताता हूँ। उसके बाद हमने यहाँ पर दूध का सेटअप बनाया था। ये जो पीछे आपको मेरे बिल्डिंग नज़र आ रही है,
یہ ساری دودھ والی گائیوں کے لیے ہم نے اس کو ڈیزائن کیا تھا اور اس کے اوپر کافی تگڑی انویسٹمنٹ ہم نے کی تھی۔ یہ کاروبار میں نے شراکت داری کے ساتھ کیا تھا۔ اس میں پاکستان بھر سے لوگوں سے ہم نے کہا تھا کہ ہم اس طرح کے ایک مشترکہ کاروبار کریں گے، اگر کسی دوست نے پیسہ انویسٹ کرنا ہو تو وہ کر سکتا ہے۔ لگ بھگ 1 کروڑ روپے کے لگ بھگ ہم نے شاید اس میں انویسٹ کیا تھا، اور اس میں اچھا پروفٹ رہا۔ دودھ میں تجربہ برا نہیں تھا، لیکن ہمیں لاس آیا تھا اس میں۔ ہمارے جانور ایکسپائر ہو گئے تھے 5-6، اور کافی مہنگی جانور تھے، تو پھر یہ ذرا مشکل ہو گیا تھا اس میں نا پروفٹ کو مینیج کرنا، اور اس طرح کے کئی مسائل آئے تھے۔ پھر ہم نے اس کو بند کر دیا تھا۔ پھر انشاءاللہ دوبارہ ابھی ہے یہ ذہن میں یہ چیزیں ساری ابھی، کیونکہ یہ تگڑی انویسٹمنٹ ہوتی ہے، لیکن اس کے اوپر 1 کروڑ روپے کی انویسٹمنٹ تھی جو ساری شیئرنگ کے پیسے سے تھی۔ پھر لوگوں کا پیسہ ہم نے واپس کر دیا تھا، اور اس کام کو پھر ہم نے روک دیا تھا۔ ابھی اس شیڈ میں ہم جیسے سردی گزرے گی تو اس شیڈ میں ہم بکریوں کا سیٹ اپ اپنا انسٹال کر دیں گے۔ ہمارا ایک بکری فارم ہے، وہاں میں آپ کو ابھی لے کے چلتا ہوں۔ وہ سارا ہمارا ذاتی سیٹ اپ ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھنے میں آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ ہمارا بکری فارم ہے۔ یہ صرف دیکھنے میں لگتا ہے، لیکن یہ بکری فارم نہیں، دراصل میں یہ سونے کی کان ہے۔ جو لوگ بکری فارمنگ سے، ایک بکرا فارمنگ ہوتی ہے، بکرے پال کے لوگ بیچتے ہیں، وہ ایک الگ سیٹ اپ ہے۔ یہ بریڈنگ سیٹ اپ ہے۔ جو اس سیٹ اپ کے اوپر کام کرتے ہیں نا، وہ جانتے ہیں میری اس بات کو کہ یہ سونے کی کان ہے۔ یہاں سے بڑے آپ کو سونے، گولڈ، سارا کچھ آپ کو ملتا ہے۔ تو اس کام میں میں نے پھر اپنا پیسہ، ہم تینوں بھائیوں نے مشورہ کر کے جو پیسہ ہمارا بنا آہستہ آہستہ پھر ہم نے اس کی تقریباً 3-4 سال پہلے بنیاد رکھی تھی 3 بکریوں سے۔ تو ابھی ہماری تقریباً 60+ ہو گئی ہے۔ کہہ لیں کہ ہمارے پاس 50 مدر گوٹ ہیں اس وقت، تقریباً 50 مدر گوٹ کے لگ بھگ ہمارے پاس ہوں گی، نہیں تو ہو جائیں گی عنقریب انشاءاللہ مارچ تک۔ تو یہاں پر یہ عارضی طور پہ ہے، اس میں بھی ہم نے تگڑی انویسٹمنٹ کی، ابھی مزید ہم اس میں پیسہ ڈال رہے ہیں۔ یہ جگہ جو بیسک میں نے فارم بنایا نہیں تھا، یہ گائیوں کا سیٹ اپ کا ہی ایک حصہ تھا۔ یہاں پہ ہمارا ونڈا گائیوں کے لیے دودھ کا سسٹم اور دودھ والی مشین، جنریٹر، یہ ساری چیزیں ہم یہاں رکھتے تھے۔ پھر گائیوں کا سیٹ اپ تو دودھ کا ختم کر دیا تھا ہم نے، اور یہاں پہ بکریاں وغیرہ رکھ دی تاکہ یہ کمرے استعمال میں آ جائیں گے۔ لیکن اب یہ جگہ بہت تنگ ہو گئی ہے ان جانوروں کے لیے۔ صرف یہ سردیاں ہیں ہماری، یہی گزریں گی، اور اپریل کے یا مارچ کے مہینے میں ہم وہاں پہ اس کا سارا سسٹم انسٹال کریں گے نئے سرے سے۔ تو یہ تیسرا کاروبار ہے میرا۔ یہ سارا کاروبار یہ دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ یہ شاید نارمل ہے، تو آپ دیکھیں کہ کیا ریٹ چل رہے ہیں چیزوں کے۔ اس کے اوپر بڑا پیسہ لگتا ہے، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ یہاں سے روزی بھی بہت اچھی دے رہا ہے۔ بچڑا فارمنگ سے بھی رزق کمایا، پھر دودھ کا سیٹ اپ کیا تھا، وہاں سے بھی پیسہ ہمارا بنتا رہا ہے، اچھا بنتا رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ لیکن لاس ہوا ہے جانوروں کے ایکسپائر ہونے کی وجہ سے۔ اس کے بعد یہاں پہ آ گئے، یہ ہمارا سارا ذاتی کاروبار ہے۔ اس میں بھی میرے ساتھ کافی سارے دوست شیئرنگ کے لیے ریڈی ہیں کہ ہم جو ہے اس میں بھی حصہ ڈالتے ہیں۔ اگر میں یہ اناؤنس کر دوں اپنے چینل کے اوپر تو میرا خیال ہے ہو سکتا ہے ہم 1000 بکری کا سیٹ اپ کھڑا کر لیں، لیکن نہیں، کیونکہ 3 سال 4 سال مجھے ہو گئے ہیں، اب جا کے مجھے اس کا ایک اچھا ایکسپیرینس ہوا ہے۔ اب سردی کا موسم ہو، گرمی کا موسم ہو، اس کو کیسے چلانا ہے، فیڈ کے مسئلے مسائل، بریڈنگ کے، بیماریوں کے، جو بھی ہے نا، یہ سارا الحمدللہ ہم سمجھ گئے، اور اب یہاں سے ہمارے کمائی کے ایک اچھے دن آگے میں دیکھ رہا ہوں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دے گا۔ اور یہ ہم نے تیسرا کاروبار کیا تھا، پہلے سے پیسہ کمایا، دوسرے میں ڈالا، دوسرے سے تیسرے بکری فارم میں، پھر بکری فارم سے پیسہ نکال کے ہم نے اپنے اس سولر سسٹم کے اوپر لگایا تھا۔ اس سولر سسٹم سے ہم نے ایک ٹیوب ویل لگائی ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا، اور اس ٹیوب ویل کا پانی ہمارے سارے سراؤنڈنگ کے جو لوگ ہیں وہ پانی خریدتے ہیں۔ 1000 روپے گھنٹے کے حساب سے ہم چارج کرتے ہیں، سب سے سستا پانی ہم دیتے ہیں ذمہ دار کو۔ اور ایک اور بھی بینیفٹ دیتے ہیں، اگر اس کے پاس پیسے نہ ہو تو وہ پیسے ہمیں فصل پہ بھی دے دیتے ہیں۔ میں نے اور میرے بھائیوں نے اسی طرح کا ایک سیٹ اپ ہم تینوں بھائیوں نے مل کے ایک اپنے دوست کے ساتھ شیئرنگ کے اوپر بھی لگایا ہے، وہ دوسری جگہ پہ،
یہ ہمارا ذاتی ہے، وہ شیئرنگ کے اوپر ہے، بالکل سیم ہے۔ یہاں پہ ہم 1000 روپے گھنٹے کے حساب سے چارج کرتے ہیں، وہاں پہ ٹیوب ویل بڑی ہے، پانی بھی زیادہ ہے، بجلی کی بھی سہولت ہے، تو اس کا شاید 1100 یا 1200 روپے پر گھنٹے کا ہم چارج کرتے ہیں۔ جب ہم نے یہ نہیں لگایا تھا تو یہاں پر لوگوں کو جو پانی تھا وہ تقریباً 2000 سے 2200 روپے گھنٹے کے حساب سے ملتا تھا۔ تو یہ بڑا زبردست ہے، لوگوں کو بھی فائدہ ہوا اور ہمیں بھی اس سے کافی فائدہ ہوا، ہمارا بھی ریونیو بنتا ہے اور لوگوں کا بھی بنتا ہے۔ تو یہ چار تو یہ کام ہے، ہر سال کوشش ہوتی ہے کہ ہم کوئی نہ کوئی نیا کاروبار چاہے چھوٹا ہو، یہ کبھی بھی نہیں سوچا۔ جب ہم نے فارم بنایا تھا بچڑے کا سب سے پہلے تو یہ بہت چھوٹا تھا، کہہ لیں کہ 15 مرلے کے اندر تھا، آج 8 کنال کے اندر ہے۔ ابھی آنے والے دنوں میں یہ سارا فارم الحمدللہ ہمارا بچڑوں سے فل ہو جاتا ہے، کم و بیش فل ہو جاتا ہے۔ ابھی جنوری سے اچھی بکنگ آنا شروع ہو جائے گی اور یہ سارا ہاؤس فل ہو جائے گا۔ اسی طرح سے پھر بکری کا فارم، وہ بھی گھر بنائے، یہ سارا سسٹم ہم نے 6 مئی 2018 سے لے کے آج کے دن تک بنایا، یہ ساری بلڈنگ اور اس کے علاوہ کوئی اور اثاثے بھی چھوٹے موٹے بنائے۔ تو یہ تقریباً کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ بنتی ہے اگر اس کو کیلکولیٹ کیا جائے۔ اس میں جو بچڑے میں نے آپ کو دکھائے، اس کے اندر تقریباً 30 لاکھ روپے کی گائے ہماری اپنی بھی ہیں، 25 سے 30 لاکھ کی فیمیل ہیں، وہ ساری بریڈنگ سیٹ اپ کے لیے ہم نے اپنے ذاتی جانور بھی رکھے ہیں۔ گائے کی بات کر رہا ہوں، پھر بکریوں کا سیٹ اپ ہے۔ اچھا، جس گائے کی میں بات کر رہا ہوں وہ ابھی بھی ادھر موجود ہے۔ ایک تو دودھ کا سیٹ اپ تھا نا گائے کا، وہ الگ تھا، وہ تو بند ہو گیا نا، وہ تو گیا۔ یہ الگ سے دیسی گائے کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں۔ اور بکری فارم وہ ہمارا ہے۔ پھر یہ سولر کا ایک سیٹ اپ انسٹال کیا اور ایک دوسری جگہ پہ بھی انسٹال کیا۔ اس صرف سولر سیٹ اپ کو انسٹال کرنے میں، یہ اس وقت مہنگا تھا جب ہم نے لگایا تھا، لگ بھگ ہمارے اس کے اوپر 24 سے 25 لاکھ روپے اس وقت خرچ آ گئے تھے۔ اتنا آ گئے، 24-25 لاکھ روپے ٹوٹل ملا کے ہمارے خرچ آ گئے تھے۔ یہ بالکل فارم کے دروازے کے سامنے ہے، یہاں سے ساری بجلی اکٹھی کر کے فارم میں جاتی ہے، فارم سے پھر ہم اپنے ٹیوب ویل کو کنٹرول کرتے ہیں جو تقریباً 4-5 ایکڑ دور لگا ہوا ہے۔ اور دوسری جگہ پہ جب ہم نے سولر انسٹال کیا تھا ٹیوب ویل کے اوپر، تو اس وقت سولر کے ریٹ کافی کم تھے، وہ تقریباً 15-16 لاکھ یا 17 لاکھ میں وہ ہمارا، صرف سولر کی بات کر رہا ہوں۔ ٹیوب ویل کے اوپر 10 لاکھ وہاں الگ تھے، وہ دوسرے پارٹنر نے لگائے تھے۔ یہ سولر کا سیٹ اپ وہاں بھی ہمارا ہے اور یہ بھی ہمارا، یہ ٹیوب ویل یہ سارا ہمارا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی روپیہ ہمارے پاس نہیں تھا، 0 روپیہ تھا، نہ کوئی زمین تھی، نہ کوئی نوکری بڑی تھی فیملی میں کسی کی، نہ کوئی فیملی سپورٹ پیچھے بڑی مضبوط تھی، صرف ماں باپ کی دعائیں تھی اور اپنی کوشش تھی، لیکن میں نے کبھی ہمت نہیں ہاری۔ اور اسی طرح سے جب مسلسل میں نے کوشش کی اور الحمدللہ آج زبردست اپنے کاروبار اپنے میں بڑھاتا جا رہا ہوں۔ ہر سال ہم کوئی نہ کوئی نیا بزنس، چاہے چھوٹا ہو بڑا ہو، ہم اس کو ایڈ کرتے جا رہے ہیں۔ تو اللہ پاک کا بہت شکر ہے، میری دعائیں ہیں آپ سارے دوستوں کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگی میں، آپ کے کاروبار میں، رزق میں، نسلوں میں بے شمار اپنی برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے، اور اس زمین کے اوپر جتنے بھی لوگ بستے ہیں سب کی ایک دوسرے کے دلوں میں اللہ تعالیٰ محبت پیدا کرے، تاکہ لوگ زمین پر امن اور سکون سے رہیں، نہ کہ فساد سے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔